वो वापस घर आकर अपने कमरे में बंद होकर रोती रही। तहरीम की बातों ने उसे वाकई बहुत दिल बर्दाश्त और मायूस किया था। हाशिम बिन अहमद उस दिन शाम को ही ऑफिस से घर वापस आ गए थे। वापस आने पर उन्हें सलमा से पता चला कि इमामा की तबीयत खराब है। वो उसका हाल अहवाल पूछने उसके कमरे में चले गए। इमामा की आंखें सूजी हुई थी। हाशिम बिन हैरान रह गए। क्या बात है इमामा? उन्होंने इमामा के करीब आकर पूछा। वो उठकर बैठ गई और कुछ बहाना करने की बजाय बेइख्तियार रोने लगी। हाशिम कुछ परेशान होकर उसके करीब बेड पर बैठ गए। क्या हुआ इमामा? तहरीम ने आज स्कूल में मुझसे बहुत बदतमीजी की है, उसने रोते हुए कहा। हाशिम मुबीन ने बेइख्तियार एक इत्मीनान भरी सांस ली। फिर कोई झगड़ा हुआ है तुम लोगों में? बाबा आपको नहीं पता उसने मेरे साथ क्या किया है, इमामा ने बाप को मुतमिन होते देखकर कहा। बाबा वो बाप को तहरीम के साथ होने वाली तमाम गुफ्तगू बताती गई। हाशिम मुबीन के चेहरे की रंगत बदलने लगी। तुमसे किसने कहा था तुम स्कूल किताबें लेकर जाओ उन्हें पढ़ाने के लिए? उन्होंने इमामा को डांटते हुए कहा। मैं उनकी गलतफहमियां दूर करना चाहती थी, इमामा ने कदरे कमजोर लहजे में कहा। तुम्हें जरूरत ही क्या थी किसी की गलतफहमियां दूर करने की? वो हमारे घर नहीं आती तो ना आए, हमें बुरा समझती हैं तो समझती रहें, हमें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, हाशिम मुबीन ने उसे समझाते हुए कहा। मगर अब तुम्हारी इस हरकत से पता नहीं वो क्या समझेगी, किस किस को बताएगी कि तुमने उसे वो किताबें देने की कोशिश की। खुद उसके घर वाले भी नाराज होंगे। इमामा हर एक को ये बताते नहीं फिरते कि तुम क्या हो, ना ही अपने फिरके के बारे में बहस करते हैं। अगर कोई बहस करने की कोशिश करे भी तो हाँ में हाँ मिला देते हैं, वरना लोग ख्वामख्वाह फजूल तरह की बातें करते हैं और फजूल तरह के शुबहात में मुब्तला होते रहते हैं, उन्होंने समझाया। मगर बाबा आप भी तो बहुत सारे लोगों को तबलीग करते हैं, इमामा ने कुछ उलझे हुए अंदाज में कहा। फिर मुझे क्यों मना कर रहे हैं? मेरी बात और है, मैं सिर्फ उन्हीं लोगों से मजहब की बात करता हूँ जिनसे मेरी बहुत बेतकल्फी हो चुकी होती है और जिनके बारे में मुझे ये महसूस हो कि इन पर मेरी तरगीब और तबलीग का असर हो सकता है। मैं 2-4 दिन की मुलाकात में किसी को किताबें बांटना शुरू नहीं हो जाता, हाशिम मुबीन ने कहा। बाबा इनसे मेरी दोस्ती 2-4 दिन की नहीं है, हम कई सालों से दोस्त हैं, इमामा को एतराज हुआ। हाँ मगर वो दोनों सैयद हैं और दोनों के घराने बहुत मजहबी हैं, तुम्हें ये बात ज़हन में रखनी चाहिए थी। मैंने तो सिर्फ उन्हें अपने फिरके के बारे में बताने की कोशिश की थी ताकि वो हमें गैर मुस्लिम तो ना समझे, इमामा ने कहा। अगर वो हमें गैर मुस्लिम समझते हैं तो भी हमें क्या फर्क पड़ता है, वो खुद गैर मुस्लिम है, हाशिम मुबीन ने बड़ी अकीदत से कहा। वो तो खुद गुमराही के रास्ते पर हैं। बाबा वो कह रही थी कि आपको गैर मुल्की मिशन से रुपया मिलता है, NGO से रुपया मिलता है ताकि आप लोगों को हमारे फिरका का पैरोकार बनाएं। हाशिम मुबीन ने तनफ्फुर से गर्दन को झटका। मुझे सिर्फ अपनी जमात से रुपया मिलता है और वो भी वो रुपया होता है जो हमारी अपनी कम्युनिटी अंदरूनी मुल्क और बैरून मुल्क इकट्ठा करती है। हमारे पास अपने रुपए की क्या कमी है, हमारी अपनी फैक्ट्रीज नहीं है क्या? और अगर मुझे गैर मुल्की मिशन और NGO से रुपया मिले भी तो मैं बड़ी खुशी से लूंगा। आखिर इसमें क्या बुराई है, दीन की खिदमत कर रहा हूँ। और जहाँ तक अपने मजहब की तरवीजो तबलीग की बात है तो इसमें भी क्या बुराई है। अगर इस मुल्क में ईसाईयत की तबलीग हो सकती है तो हमारे फिरके की क्यों नहीं? हम तो वैसे भी इस्लाम का एक फिरका है, लोग को राह रास्त पर लाने की कोशिश में मसरूफ हैं, हाशिम मुबीन ने बड़ी तफसील के साथ बताया। मगर तुम लोगों से इस मामले पर बात मत किया करो, इस बहस मुबाहसे का कोई फायदा नहीं होता। अभी हम लोग अकलियत में हैं, जब अक्सरियत में हो जाएंगे तो फिर इस तरह के लोग इतनी बेखौफी के साथ इस तरह बढ़ कर बात नहीं कर सकेंगे, फिर वो इस तरह हमारी तजलील करते हुए डरेंगे। मगर फिलहाल ऐसे लोगों से के मुंह नहीं लगना चाहिए। बाबा आइन में हमें अकलियत और गैर मुस्लिम क्यों करार दिया गया है? जब हम इस्लाम का एक फिरका है तो फिर उन्होंने हमें गैर मुस्लिम क्यों ठहराया है? इमामा को तहरीम की कही हुई एक और बात याद आई।
یہ سب مولویوں کی کارستانی ہے۔ اپنے اپنے مقاصد کے حصول کے لیے وہ سب ہمارے خلاف اکٹھے ہو گئے تھے۔ ہماری تعداد بھی زیادہ ہو جائے گی تو ہم بھی اپنی مرضی کے قوانین بنوائیں گے اور اس طرح کے تمام ترمیمات کو آئین میں سے ہٹا دیں گے۔ ہاشم مبین نے پرجوش انداز میں کہا، اور تمہیں اس طرح بیوقوفوں کی طرح کمرے میں بند ہو کر رونے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہاشم مبین نے اس کے پاس سے اٹھتے ہوئے کہا، امامہ انہیں وہاں سے جاتے ہوئے دیکھتی رہی۔ تحریم کے ساتھ وہ اس کی دوستی کا آخری دن تھا اور اس نے تحریم سے زیادہ خود اس کا رویہ وجہ تھا۔ وہ تحریم کی باتوں سے اس حد تک دل برداشتہ ہوئی تھی کہ اب تحریم کے ساتھ دوبارہ پہلے سے تعلقات قائم رکھنا اس کے لیے مشکل ہو گیا تھا۔ خود تحریم نے بھی اس خاموشی کو پھلانگنے یا توڑنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ ہاشم مبین اپنے احمدی جماعت کے سرکردہ رہنماؤں میں سے ایک تھے۔ ان کے بڑے بھائی اعظم مبین احمد بھی جماعت کے اہم رہنماؤں میں سے ایک تھے۔ ان کے پورے خاندان میں سے چند ایک کو چھوڑ کر باقی تمام افراد بہت سال پہلے اس وقت قادیانیت اختیار کر گئے تھے جب اعظم مبین احمد نے اس کام کا آغاز کیا تھا۔ جن لوگوں نے قادیانیت اختیار نہیں کی تھی وہ باقی لوگوں سے قطع تعلق کر چکے تھے۔ اب بڑے بھائی اعظم مبین کے نقش قدم پر چلتے ہوئے ہاشم مبین نے بھی یہ مذہب اختیار کر لیا۔ اعظم مبین ہی کی طرح انہوں نے اپنے مذہب کے فروغ اور تبلیغ کے لیے کام کرنا بھی شروع کر دیا۔ 10-15 سالوں میں وہ دونوں بھائی اس تحریک کے سرکردہ رہنماؤں میں شمار ہونے لگے۔ اس کی وجہ سے انہوں نے بے تحاشا پیسہ کمایا اور اس پیسے سے انہوں نے سرمایہ کاری بھی کی، مگر ان کی آمدنی کا بڑا ذریعہ تحریک کی تبلیغ کے لیے میسر ہونے والے فنڈز ہی تھے۔ ان کا شمار اسلام آباد کی ایلیٹ کلاس میں ہوتا تھا۔ بے تحاشا دولت ہونے کے باوجود ہاشم اور اعظم مبین کے گھر کا ماحول روایتی تھا۔ ان کی خواتین باقاعدہ پردہ کیا کرتی تھیں، مگر اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ ان کی خواتین پر ناروا پابندیاں یا کسی قسم کا جبر روا رکھا گیا تھا۔ امامہ بھی اس قسم کے ماحول میں پلی بڑھی تھی۔ وہ یقیناً ان لوگوں میں سے تھی جو منہ میں سونے کا چمچ لے کر پیدا ہوتے ہیں، اور اس نے ہاشم مبین کو کبھی کسی قسم کے مالی مسائل سے گزرتے نہیں دیکھا۔ یہی وجہ تھی اس کے لیے تحریم کی یہ بات ناقابل یقین تھی کہ اس کے خاندان نے پیسہ حاصل کرنے کے لیے یہ مذہب اختیار کیا۔ غیر ملکی مشنز اور بیرون ملک سے ملنے والے فنڈز کا الزام بھی اس کے لیے ناقابل قبول تھا۔ وہ یہ بات اچھی طرح جانتی تھی کہ وہ ایک ایسی کلاس سے تعلق رکھتی ہے جس کا لمبا چوڑا کاروبار تھا، اور اگرچہ وہ یہ بات بھی جانتی تھی کہ ہاشم مبین اس مذہب کی تبلیغ اور ترویج کرتے ہیں اور تحریک کے سرکردہ رہنماؤں میں سے ایک ہے، مگر یہ کوئی خلاف معمول بات نہیں تھی۔ وہ شروع سے ہی اس سلسلے میں اپنے تایا اور والد کی سرگرمیوں کو دیکھتی آ رہی تھی۔ اس کے نزدیک یہ ایک ایسا کام تھا جو وہ اسلام کی تبلیغ و ترویج کے لیے کر رہے تھے۔ اپنے گھر والوں کے ساتھ وہ کئی بار مذہبی اجتماع میں بھی جا چکی تھی اور سرکردہ رہنماؤں کے لندن سے سیٹلائٹ کے ذریعے ہونے والے خطبات کو بھی باقاعدگی سے سنتی اور دیکھتی آ رہی تھی۔ تحریم کے ساتھ ہونے والے جھگڑے سے پہلے کبھی اس نے اپنے مذہب کے بارے میں غور کرنے کی کوشش نہیں کی۔ اس کے لیے اپنا فرقہ ایسا ہی تھا جیسے اسلام کا کوئی دوسرا فرقہ۔ اس کی برین واشنگ بھی اس طرح کی گئی تھی کہ وہ سمجھتی تھی کہ صرف وہی سیدھے راستے پر تھے، بلکہ وہی جنت میں جائیں گے۔ اگرچہ گھر میں بہت شروع میں ہی اسے باقی بہن بھائیوں کے ساتھ یہ نصیحت کر دی گئی تھی کہ وہ بلا وجہ لوگوں کو یہ نہ بتائے کہ وہ دراصل کیا ہیں۔ اسکول میں تعلیم کے دوران ہی وہ یہ بھی جان گئی تھی کہ سن 1974 میں انہیں پارلیمنٹ نے ایک غیر مسلم اقلیت قرار دے دیا تھا۔ وہ سمجھتی تھی کہ یہ مذہبی دباؤ میں آ کر کیا جانے والا ایک سیاسی فیصلہ ہے، مگر تحریم کے ساتھ ہونے والے جھگڑے نے اسے اپنے مذہب کے بارے میں غور کرنے اور سوچنے پر مجبور کر دیا تھا۔ تحریم سے ہونے والے جھگڑے کے بعد ایک تبدیلی جو اس میں آئی وہ اپنے مذہب کا مطالعہ تھا۔ تبلیغی مواد کے علاوہ اور ان کتابوں کے علاوہ جنہیں اس مذہب کے ماننے والے مقدس سمجھتے تھے، اس نے اور بھی بہت سی کتابوں کا مطالعہ کرنا شروع کر دیا، اور بنیادی طور پر اسی زمانے میں اس کی الجھنوں کا آغاز ہوا۔ مگر کچھ عرصہ مطالعے کے بعد اس نے ایک بار پھر ان الجھنوں اور اضطراب کو اپنے ذہن سے جھٹک دیا۔ میٹرک کے فوراً بعد اسد سے اس کی منگنی ہو گئی۔ وہ اعظم مبین کا بیٹا تھا۔